Gandhi, Oladvastik Salavat, ਮੋਹਿਬਾਨ ਹਲਵੈਤ ਜਿਤਨੇ ਇਸ ਜਹਾਨ ਫਾਨੀ ਤੋਂ ਕਬਰਾਂ ਦੀਆਂ ਤਨਹਾਈਆਂ ਚਲੇ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖਾਤਿਰ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਮਰਹੂਮੀ ਨੂੰ ਸ਼ਾਮਿਲ ਫਰਮਾਓ ਬਾਨੀ ਮਜਲਿਸ ਦੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੇ ਜਿਤਨੇ ਮਰਹੂਮੀ ਜਾ ਚੁੱਕੇ ਤਮਾਮ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸਵਾਬ ਵਾਸਤੇ ਸਲਵਾਤ ਹਦੀਅਤਨ ਮਿਲ ਕੇ ਸਾਰੇ ਆਖਰੀ ਦੁਆ ਅਹਿਮ ਦੁਆ ਇਸ ਦੌਰ ਦੀ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਇਲਤਜਾ ਹਰ ਮਾਤਮੀ ਦਿਲ ਦੀ ਸਦਾ ਬਕੀਅਤੁਲਾਹ ਵਲੀਉਲ ਅਸਰ ਹਕੀਕੀ ਆਇਤੁਲਾਹੁਲ ਉਜ਼ਮਾ ਇਹਨਾਂ ਮਜਲਸਾਂ ਦੇ ਅਸਲੀ ਵਾਰਿਸ ਵਾਰਿਸ ਖੂਨੇ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਮੁਅੱਜ਼ਮ ਇਮਾਮ ਦੀ ਜੱਲਾ ਮਦੂ ਸਲਾਮਤੀ ਤੇ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਮੇਰੀ ਅਊਜ਼ੁ ਬਿੱਲਾਹਿ ਮਿਨਸ਼ ਸ਼ੈਤਾਨਿ ਰਜੀਮ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨਿ ਰਹੀਮ ਫਜ਼ਕੁਰੂਨੀ ਅਜ਼ਕੁਰਕੁਮ ਸਲਾਵਾਤ ਹਾਜ਼ਰੀਨੇ ਮਜਲਿਸ ਸਾਹਿਬ ਅਹਿਲ ਬੈਤ ਬਜ਼ੁਰਗਾਨ ਵਾਜਿਬ ਇਤਰਾਮ ਸਦਾ ਤੇ ਉਜ਼ਾਮ ਮੇਰੇ ਸੁਲਸ਼ੀਆ ਸਹਿਬਾਨ ਇੱਕ ਹੈ ਜ਼ਾਤ ਇੱਕ ਹੈ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਜ਼ਾਤ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਹੈ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਇਹ ਬਣਨ ਤੇ ਬਹੁਤ ਵਕਤ ਲੱਗਦਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜਿਤਨੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉਸਦਾ ਇੱਕ ਹਦੂਦ ਅਰਬਾ ਹੈ ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜ਼ਾਕਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਜ਼ਾਕਰੀ ਨੇ ਇਤਨੇ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਬਹੁਤ ਬੁਲੰਦ ਆਈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਹਲਕਾ ਏ ਬਾਬ ਸ਼ੀਅਤ ਤੱਕ ਮਹਦੂਦ ਆਈ ਸਿਆਸੀ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਲਕਾ ਏ ਬਾਬ ਆਪਣੀ ਫੀਲਡ ਨਾਲ ਹੈ ਹਰ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੀ ਜਿਤਨੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕੋਈ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਬੁਲੰਦ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕੋਈ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਵਾਈਜ਼ ਕੋਈ ਮੁਲਕ ਵਾਈਜ਼ ਸੁਬਹੇ ਅਜ਼ਲ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮੇ ਅਬਦ ਤੱਕ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਭਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਨਿਵਾਸੇ ਰਸੂਲ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦੇ ਅਸਰਾਤ ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਗਏ ਨੇ ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਖੁਦਾ ਦੀ ਖੁਦਾਈ ਗਈ ਕਿਤਨਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕੀਤਾ ਸ਼ਬੀਰ ਦੀ ਮਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਰਮਾਵੇ ਇੱਕ ਪੈਗਾਮ ਪਹੁੰਚਾ ਕੇ ਮੈਂ ਸਤਰ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਮੁਸਾਇਦ ਅਸਰਾਤ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦੇ ਇਤਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਨ ਜਿੱਥੋਂ ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਖੁਦਾ ਦੀ ਖੁਦਾਈ ਗਈ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦੇ ਅਸਰਾਤ ਗਏ ਸਿਰਫ ਸ਼ੀਅਤ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਤੱਕ ਸ਼ਬੀਰ ਮਹਦੂਦ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਜਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਗਈ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦੇ ਅਸਰਾਤ ਗਏ ਇਤਨੀ ਬੜੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਫਿਰ ਹਰ ਕਤਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਤ੍ਰੈ ਗਰੋਹ ਬਣੇ ਨੇ ਖੁਦਾ ਨਖਾਸਤਾ ਇੱਥੇ ਡੂਮੀ 'ਚ ਵੀ ਕਤਲ ਹੋ ਜਾਏ ਜਿਤਨੀ ਬੜੀ ਉਸਦੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਹੈ ਹਲਕਾ ਅਹਿਬਾਬ ਨੇ ਉਨ੍ਹਾਂ 'ਚ ਤ੍ਰੈ ਗਰੋਹ ਬਣ ਜਾਣਗੇ ਕੁਝ ਕਾਤਲ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਕੁਝ ਮਕਤੂਲ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਕੁਝ ਨਿਊਟਰਲ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਯਾਰ ਅੱਛਾ ਹੋਇਆ ਜਾਂ ਬੁਰਾ ਹੋਇਆ ਦੂਸਰੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਕਿ ਹਰ ਕਤਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਤ੍ਰੈ ਗਰੋਹ ਬਣੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਇੱਕੋ ਕਤਲ ਹੈ ਫਰਜ਼ੰਦ ਜ਼ਹਰਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜਿਸ ਨਾਨੇ ਦੀ ਉਮਤ ਹੀ ਤ੍ਰੀਜਾ ਗਰੋਹ ਬਣਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂ ਤੂੰ ਕਾਤਲ ਨਾਲ ਹੋਏਗਾ ਜਾਂ ਮਕਤੂਲ ਨਾਲ ਹੋਏਗਾ ਨਿਊਟਰਲ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਤੂੰ ਆਖੇ ਨਾ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਅੱਛਾ ਹੋਇਆ ਜਾਂ ਬੁਰਾ ਹੋਇਆ ਨਿਊਟਰਲ ਤਾਂ ਰਹੇ ਜੇ ਤੂੰ ਕਲਮਾ ਰਸੂਲ ਦਾ ਨਾ ਪੜਿਆ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜਾ ਕਤਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਬੇਟਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕਲਮਾ ਛੋੜ ਦੇ ਜਾਂ ਇੱਕ ਗਰੁੱਪ ਛੋੜ ਲੈ ਜਾਂ ਖੁੱਲਮ ਖੁੱਲਾ ਕਾਤਲ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਖੁੱਲਮ ਖੁੱਲਾ ਮਕਤੂਲ
نیوٹرل نہیں رہ سکتا. امام حسین دی شہادت نے مسلمان نو نیوٹرل نہیں رہن دیتا. یا تین قاتل دا ساتھ دینا پونا یا مقتول دا میں نہ لے دینا جی. قاتل کون ہے مقتول کون ہے؟ قاتل دا نام ہے یزید ابن معاویہ, خدا اس تے لعنت کرے. میرے علیہ سنت بھائی جڑا مقتول ہے وہ حسین شیعہ سنی دا بیٹا نہیں, مباہلے دے بعد رسول دا بیٹا. اے دو کردار ذہن وچ رکھو تے میرا بیان مک گیا جی. ایک قاتل ہے ایک مقتول. قاتل معاویہ دا بیٹا ہے, مقتول رسول دا بیٹا ہے. یہ مجلسہ کیوں نہیں؟ ایک مقدی نہیں ستاں دا پھر اعلان ہو جاندے. آ میں تین دسا ان مجلسوں کا مقصد کی ہے. ہر دور دی ہر مجلس ہر مسلمان دا ضمیر جھنجھوڑ کے پوچھ رہی ہے, دس نا تو قاتل نال ہے یا مقتول نال ہے؟ تواڈے ہاتھ سلامت رہے, تواڈے ہاتھ سلامت رہے. بہت مہربانی جی, بہت مہربانی. تائید فرماؤ سارے بندے, ہاتھ اونچا کرو, یک زبان حیدری. بہت مہربانی. جس علاقے چ مجلس ہوندی ہے اس علاقے دے مسلمان دو حصے تقسیم ہو جاندے, یا بندے قاتل نال نے یا مقتول نال. یا انج نہیں تے انج سمجھو, سیاسی پارٹیاں ڈھیر ساریاں نے, دین دیاں دو پارٹیاں. یا کلمہ رسول دا پڑھ کے تینے یزیدی مسلمان ہونا پونے, مہربانی جی مہربانی. یا کلمہ پڑھ کے تین حسینی مسلمان ہونا پونے. تریجا تے راہ ہی کو لینا, یا کلمہ چھڑنے یا ان دو پارٹی ہیں جو پارٹی رکھنے. یا کلمہ رسول دا پڑھ کے یزید نہ لو جا یا شبی نہ لو, پارٹیاں دو ہی نہیں. تیسری پارٹی نہیں امام حسین بن دا. سنی شیعہ دے تے جھگڑا مکا دیتا ہے رسول نے پتر. آبادی یہ دنیا کی تقسیم نہیں مشکل, کچھ لوگ یزیدی ہیں کچھ لوگ حسین. ایک رکھنے پڑے تھے. میں بابا جی جملہ کا تھکاوٹ ہے چہرے تے میں سمجھ رہا, لیکن دیہاتی ماحول ہے, اتنی لمبی دیر تک مجلس نہیں رہنی چاہیے. لیکن جملے دے بعد میں ویکھاں چہرے دے اثرات کی نے. سیاسی پارٹیاں ڈھیر ساریاں نے, دین دیاں دو پارٹیاں نے. ڈوما لیا لوٹیاں دی عزت نہ سیاست وچ ہے. مہربانی بھائی, بہت زبر صاحب, لوٹیاں دی عزت دھرنا دیتا ہے. نون لیگ روکے کنٹینر رکھ کے شیلنگ کر کے, پی ٹی آئی والے جناب ڈنڈے کھا کے اتھے گئے. یہ مجلس کی ہے, یہ بھی دھرنا ہے جڑا حسین دی حمایت چ یزید دے خلاف. ہائے ہائے مہربانی. اس دھرنے چو آوے جڑا حسین نال, ان دھرنے نو او روکے جڑا یزید نال. گل سنی شیعہ دی نہیں, گل یزیدیت اور حسینیت. چلو میں تھوڑا پھر سنبھلنا جی, پھر تھوڑا جرا مقصد بات سمجھانا جی. ترے مہینے پی ٹی آئی دھرنا دیتا ہے جی نون لیگ کے خلاف. اس دھرنے بھی تسی ویکھیا ہوگا سننے بھی بیٹھے نے, شیعہ بھی بیٹھے نے, حلوے والے بھی اتھے نے, حاضری والے بھی اتھے نے, یارویں والے بھی اتھے ہی نے, بارہویں والے بھی, تراویح والے بھی, ماتم والے بھی, ٹوپیاں والے بھی, شلوار چھوٹیاں والے بھی, قادری بھی اتھے ہی ہے, جعفری بھی اتھے ہی, علامہ راجہ ناصر عباس جعفری وہ بھی تیر القادری وہ اتھے بیٹھے. بندے پریشان نے, وہ سنی شیعہ یار ہوں تھوڑی مخالفت ہے, پی ٹی آئی دے دھرنے تسی کٹھے کیوں بیٹھے ہو؟ انہوں نے کہا جی مذہب آپ کو اپنے نے, پارٹی تے نہیں نے چھڑنی. مذہب اپنا رکھنا, پارٹی ایک رکھ لینا. رسول تیرے کول پوچھے گا گربان ایک حق پا کے نمازاں دے ٹل تے جنت دے اٹھر کیا آمینہ دا لال سجدے تیرے منہ تے مار کے پوچھے گا. پی ٹی آئی دا دھرنا ہی اتھے جان لگیا پھر کے نہیں ویکھے, میرے پتر دی مجلس دے دھرنے بھی جان لگیا پھر کے ویدا. میں تے سمجھے تھک بھی ہوگا مجھے ماں بولو ہے دری اللہ تعالیٰ. ایک
پارٹی رکھنی ہیں یا یزیدیوں نے یا حسینی، چھوڑ کمپرومائز، کھلم کھلا یزید نال ہو جا یا کھلم کھلا شبیہ نال، رسول دا پتر تیرا رکھے گا کچھ نہیں. عمران خان بندے یاد نہیں جنہیں ڈنڈے کھاتے ہیں، تو رسول دے پتر دی پارٹی بھی جا کے تے ویکھ امام حسین تے رنگ کتنا لائے گا. یہ ہے مجلس حسین. مجلس دے بعد پتہ لگتا ہے یزید نال کون ہے، شبیہ نال کون. کسی طریقے اس پارٹی دا حصہ بن جاؤ، مجلس سن کے، مجلس کروا کے، جلوس اچا کے، سبیل لا کے. جی میں ایسے سنی بھائی ویکھے ہیں اہل سنت، سبیل لائیے، مہاتمے نے پانی پوا رہے، ان بھی حسینیت پارٹی بھی شمولی ہے. یہ گل میں برسر ممبر اعلان کر رہا ہوں، واضح کر رہا ہوں، بھلے کھچ نہ ماریا جائیں کسی دے چان چوان تے آ کے. میں مجلس ڈکیں ڈکاں، میرے مولوی آکھے نو ڈکو جی ایتھوں، پھر گھوڑا میں نہیں نکلن دینا، اے گھوڑا بدتیاں دا جی. میں جلوس روکے روکاں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ سید ہو کے نسل رسول ہو کے میں حلفن قسمن آکھ رہا بھلے کھچ نہ ماریا جائیں. امام حسین دی مجلس روکنی، جلوس روکنا، زلجنا روکنا، ماتم روکنا، صرف اس بندے دا حق ہے یا جڑا خود یزید ہے یا نسل یزید ہے، دوجے بندے دا تے حق ہی نہیں ہے. میں صدقے ہوں، میں صدقے ہوں، میں صدقے ہوں، کسے اگلا ہو کے مار گل سنی شیعہ دی ہے ہی نہیں، گل یزیدیت اور حسینیت دی. اپنی پارٹی واضح کر، اپنے نام اعمال وچ لکھوا تو کون ہے. اجے بھی تینوں یہ نہیں یقین تے پھر سوچ ہاں، مسجد وچ رش تھوڑا کیوں ہے، مجلس وچ رش زیادہ کیوں. بابا جی سوچن والی گل ہے، 73 فرقہ مسجد بلا رہے ہیں، اتھے رش تھوڑا ہے، 72 فرقہ مجلس روک رہے ہیں، مہربانی اتھے رش زیادہ ہے. بھائی ادھر میرا مقصد تو نماز ہی تو ہے ہی ہے نا، یا اس کو نیچا دکھانا نہیں یا کمپیریزن نہیں، میرا مقصد بات سمجھانا ہے. 73 فرقہ اعلان کر کے بلا رہے، آؤ آؤ مسجد رش تھوڑا ہے، 72 فرقہ روک رہے، نکاح ٹوٹ جائے گا جی، ہوئے اتھے نہ جا جی، اتھے رش ہو کے. یہ وجہ کی ہے؟ آ میں تین وجہ دساں، نماز پڑھنا میری تیری ذاتی ذمہ داری ہے، مجلس چاہنا تیری ذاتی ذمہ داری نہیں، رحمان دی ذمہ داری ہے. فذکرونی اذکرکم. اللہ اکبر. فرمایا حسین تو خنجر دی دھار تلے میری توحید نہیں چھپن دیتی، گلی گلی تیری حسینیت دے چرچے نہ کراواں میں، اللہ آدر ہی نہیں لاندا. چلو سن تے بلایا نہ جا کرن دعوت دی، شاہ جی آویا جی جی لازمی ہے، تو ان تے دعوت ہی نہیں گئی، فردن فردن تو ان کسے نہیں بلایا، اعلان ہویا جی دا دل ہے آجی جی دا نام، یہ تسی کیوں آئے ہو؟ یہ مطلب ہے کوئی طاقت ہے جس راتی تیرے ذہن چ پا دیتا ہے، کل ٹائم نال کام ہو کام ہوئی غریب زہرا دی مجلس، اس طاقت دا نام خدا ہے. اللہ عادل ہی نہیں رہندا، جتھوں جتھوں تک توحید دے چرچے نے اتھوں اتھوں تک شفیع دی غربت دا چرچا نہ ہوئے، خدا عادل ہی نہیں رہندا. کوئی طاقت ہے جی تین گھران چھوٹا کے لائی، اٹھنا غریب زہرا دا ماں، یہ رونا حسرت اس بہن دی جی بھیراواں دی لاشاں تو چک کر کے لائی. دعا ہے بھائی جان دا اتمام قبول ہوئے، شبیر دی ماں آخری مقام قبول فرمائے، ماں حسین دی راضی جائیں. اتنا حق نہیں ادا ہویا جتنا تیرے غریب رواں دا، اسی روم دے مک جائیے، بلکہ میرا تو اتھو تک ایمان ہے، جہان دے شیعہ دیاں بہنا لے کے 24 گھنٹے بنا اٹھے ایک جگہ تے بہ کے اسی اتنا روئیے، ساڈے آنسواں دے سمندر بڑھ جان. میں اپنی قوم دی طرفو حلفن قسمن آکھ رہا ہوں، ساڈے خون دے سمندر، آنسواں دے سمندر ایک پاسے، جڑا شمر حسین دی دھی نو ایک تماچا ہو رہا ہے، اس کا بھی مل نہیں حسین دی دھی دی جھڑ. میں صدقی ہوں، میں صدقی ہوں. مظلوم کربلا دی سواری دی شبیہ آئی گئی،
جتنے رات اس وقت بیٹھ گئے وہ صرف اس واسطے بیٹھ گئے یہ زلجنا نہیں ساری نظر شبیر کا جنازہ ہے. دیر بھی ہو جائے تو جنازے لگتے چھوڑ کے نہیں جانا. جتنے تسی بیٹھ گئے ہو میں کوشش کر کے حکمین کرا. اس زلجنا دی عزت سکھاؤ اپنی اولاد نو, اس دیا واگا پکڑنیا سکھاؤ اپنی اولاد نو. ذہنی چیز سمجھنا میں نظر نہیں آ رہا یہ کنڈتی کا سوار بیٹھے سارے مغوال کا واقعہ گجرات کنجا دے نال وا جی بالکل میں آئی وٹنس ہے اس بات کا. دس محرم ہوئے ذاکر کو اتنے محرم پڑھ رہے اسی گل کی نہ کل منگیا کرو یہ کنڈ اتنے کا سوار بیٹھے ہے جہی منگو مالک قبول کرتے ہیں. چار بہن نے باپ فوت ہو گیا ماں زندہ. تو اس آخیا سی آزادی کسی نے واگ پکڑائے اس لیے جی میں حسین کی گھی پکڑی گئی. وہ چھوٹی بچی ہوئے اس دے ہاتھ نواگ دے دی. وہ مجلس سنتی پی یہ کول جو منگو دے لے. چار بہن نے سب تو چھوٹی ہوئی باپ فوت ہو گیا امام حسین دے زلجنا دے واگ ہاتھ پا کے پیا دی جہد سواری ہے وہ واسطہ ایک بھائی چاہیے. تم سمجھ آئیے جی باپ بہت ہو گیا بچی چھوٹی ہے شوری کوئی اپنے ہسوار کا صدقہ ایک بھائی دے دے. دس محرم میں بچی رو رو کے بہت سننے والے سن رہے ہیں بچی نے کون سمجھائے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علیہ وسلم. میرے تو نہیں یقین دے جا کے مغوال پتہ کر لو کسی بندے نے فون کر لو آم دے سال تک انہیں چون وچوں ایک دی جنس بدل کے وہ بھائی بن جائے. تیری سوچا تو وڈا لجپال حسین. اچھا جی اچھا مالک اج دا صدقہ بھائی دے ذکر دا صدقہ میری سین پاک بھائی صفدر نو عزادار وارس ماتمی بیٹا دا. بی بی پاک میرا ایمان ہے تسی موجود ہو اسی گنہگار لوگ ہوں تھوڑے تو وڈا لجپال کوئی نہیں. سکھے کی بابا جی میں محرم پڑھیا ملک کیسر کول جی اس دی بیوی جرمن دوچے او کلمہ پڑھ کے شیعہ ہو گئی اس چود اولاد اس انجیر زن نے بچے نیاز دین لگیا اس کیا بچے نو اس کے بابا رہا نیاز دے چھوٹا بچے او این کہیں گے لو بابا جی میں کہا ملک آپ دے بچے نو کیوں دینے اسے کہ بابا جی منگے امام حسین دی عزاداری واسطے تے زندگی دا کوئی پتہ نہیں بابا جی میں اس نو تاں کہ میں نام ہی رواں انہاں نوں پتہ ہوئے ذاکر نوں کیویں بلانا انہاں نوں. بیوی سن تیرے پتر دی قسم ہے اسی اولاد جائیداد واسطے نہیں منگدے جاگیراں واسطے نہیں منگدے صرف اس واسطے منگنے ہاں پتہ نہیں کتھے مک جانی ہے پیچھے کوئی تے ہوے جڑا غریب دی پوری بچاری. اج دا صدقہ مالک سارے بھائی نے آئندہ سال تک حیاتی آلا کر دے یقین ہے تہاڈی دعا نال امام حسین کرم کر دے کوئی تے ایسا ہوئے گا جدی امین بادشاہ سن لیں گے وہ میں صدقے ہو پاواں. مرتجز اس دا نام ہے مجلی اس دی ماں دا نام مخلل اس دے باپ دا نام سپین چ آیا. میرے مالک جی سلے پیغام حق لے کے نبی پاک مختلف ملکاں وچ خطوط لکھے دعوت اسلام دیتی مولا متقیاں نو لشکر دے کے بھیجا. گرناتا اس دا نام ہے سپین ایتھے گئے میرے مالک اس بندہ بھیجا جاؤں ہیں جی نبی محمد فوج بھیجی ہے ویکھو اس جا کے دسے اس آخیا جی وہ کشتیاں جلا کے آ رہے جی. اعلان اس کی تے یا مر کے جانا ہے یا مار کے جانا اس کے جدا اتنا ارادہ مضبوط ہے جنگ نہ کرو اس نے کلمہ اس پڑھ لیا بادشاہ نے اس کے یا علی کلمہ پڑھاؤ سرکار کلمہ پڑھایا اس کے تسی شیر خدا مرد میدان میرے استبل چ ایک گھوڑی ہے اللہ نسل دی وہ میں تم دینا چاہنا ایک شرط ہے بولو فرمایا بول اس کے جی آج تک اس نے سواری کسی نے کی تھی سخت ہے منہ زور اتنی اتری اتنی ست ست بندے اس نے بندے کھول دے پانی واسطے آج تک زین اتنے کسی نہیں رکھن دیتی میں دینا یہ شرط ہے سارے سامنے زین رکھو تو اس نے سواری کرو فرمایا میں غالب والا کل غالب میرے مالک نے زین رکھوائی حکم امام تھی اس کن تک نہ ہلایا مولا متقیان اس کی کنڈ تے بیٹھ کے نا
ਐਂ ਸਪੇਨ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾ ਚੱਕਰ ਲਾਇਆ। ਇਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਕਿਤਨਾ ਬੜਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜਿਹਦਾ ਜਾਨਵਰਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਕੰਟਰੋਲ। ਇਹਦੀ ਕੰਨ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਬੈਠੇ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਵੀ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਵੀ ਹੈ? ਉਸ ਕੇ ਤੁਲ ਕੇ ਦੱਸੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਦੀ ਟੋਰ ਦੱਸਦੀ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਵੀ ਹੈ? ਉਸ ਕੇ ਜੀ ਹੈ। ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਤੂੰ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਦਿੱਤਾ, ਇਹਦਾ ਬੱਚਾ ਮੈਂ ਮੰਗਾ ਦੇਗਾ। ਉਸ ਕੇ ਯਾ ਅਲੀ ਲੈ ਜਾਓ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲਾ ਨੂੰ, ਕਿਉਂ? ਉਸ ਕੇ ਜੀ ਜਮਦਾ ਮਰੀਜ਼ ਹੈ, ਮੈਂ ਘੋੜਿਆਂ ਦਾ ਸ਼ੌਕੀਨ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਹਕੀਮ ਰੱਖਣਾ ਜਾਨਵਰਾਂ ਵਾਸਤੇ, ਇਲਾਜ ਵਾਸਤੇ, ਬਿਮਾਰ ਹੈ। ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਬਿਮਾਰੀ ਕੀ? ਉਸ ਕੇ ਜੀ ਸਾਡੀ ਸਮਝ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਪਰ ਮੈਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਕੀ ਨੇ? ਉਸ ਆਖਿਆ ਜੀ ਰੱਜ ਕੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਉਸ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਕਦੀ ਪੀ। ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਬਾਈ, ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਬਾਈ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਹਾਈ ਨਿਕਲੀ ਹੈ, ਚਾਰਾ ਰੱਜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦਾ। ਅਸਤਬਲ ਚ ਉਸ ਆਖਿਆ ਜੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਬੰਨੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਲਾਗਰ ਹੈ, ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ, ਨਹੀਫ ਹੈ, ਛੋੜ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਕਦੀ ਉਸਦਾ ਦਿਲ ਕਰੇ ਮੂੰਹ ਮਾਰ ਕੇ ਦੋ ਮੁੱਠੇ ਚਾਰੇ ਦੇ ਖਾ ਲੈਂਦੇ। ਅਕਸਰ ਉਹ ਬਾਹਰ ਸੈਰਾਵਾਂ ਪਹਾੜੀਆਂ ਵਿੱਚ ਲੈ ਜਾਂ। ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਲੈ ਚੱਲ ਜਾ, ਵੇਖਿਆ ਰੇਤ ਦੇ ਟਿੱਬੇ ਨੇ, ਕਦੀ ਉੱਥੇ ਬੰਨ ਲੈ, ਕਦੀ ਉੱਥੇ ਬੰਨ ਲੈ, ਕਦੀ ਉੱਥੇ ਗੋਡੀ ਲੰਘ ਲੈ, ਕਦੀ ਮੂੰਹ ਚ ਆ ਕੇ ਹਿੰਕਾ ਮਾਰ ਲੈ। ਮੇਰੇ ਅਮੀਰ ਇਮਾਮ ਇਸ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਰੋ ਪਏ, ਜਿਵੇਂ ਮੁਸਾਫਰ ਨੂੰ ਮੰਜ਼ਲ ਮਿਲ ਜਾਏ। ਇਹ ਬੱਚਾ ਮੁਰਤਜਿਸ ਦੌੜ ਦਾ ਮੌਲਾ ਮੁਤਕੀਆਂ ਕੋਲ ਆਇਆ, ਸਰਕਾਰ ਇਸਦੀ ਕੰਨ ਤੇ ਹੱਥ ਫੇਰ ਕੇ ਤੇ ਇਸਦੇ ਕੰਨ ਨਾਲ ਮੂੰਹ ਲਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੇ ਮੰਜ਼ਲ ਦੂਰ ਹੈ ਪਾਣੀ ਹੋਣੇ ਪੀਣਾ ਸ਼ੌਕ। ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਉਸ ਆਖੇ ਜੀ ਲੈ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸਰਕਾਰ ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ 6 ਹਿਜਰੀ ਮਦੀਨੇ ਆਏ। ਅੱਜ ਪਹਿਲਾ ਮੌਕਾ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਸੁਲਤਾਨ 2 ਮੀਲ ਮਦੀਨੇ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਅਲੀ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹੇ। ਅੱਗੇ ਇਤਨਾ ਬੇਤਾਬ ਨਬੀ ਨਾ ਲਾਉਂਦੇ, ਅੱਜ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਇਤਨਾ ਬੇਤਾਬੀ ਨਾਲ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਆਏ। ਫਰਮਾਇਆ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਲਮਾ ਪੜ ਗਿਆ, ਇਹ ਘੋੜੀ ਵੀ ਉਸਦੇ ਕੀ ਹੈ ਤੋਹਫੇ 'ਚ। ਰਸੂਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਸਾਡੀ ਅਮਾਨਤ ਆਈ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਆਈ? ਮੌਲਾ ਮੁਰਤਜਿਸ ਆ ਗਿਆ, ਰਸੂਲ ਇਸ ਦੀ ਕੰਨ 'ਤੇ ਹੱਥ ਫੇਰਿਆ, ਸਈਦਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਸਤਬਲ ਆਈ, ਇੱਥੇ ਰਹਿਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਦਿਨ ਬ ਦਿਨ ਇਸਦੀ ਸਿਹਤ ਠੀਕ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਈ, ਜਿਵੇਂ ਮੁਸਾਫਰ ਨੂੰ ਮੰਜ਼ਲ ਮਿਲ ਜਾਏ। ਕੁਝ ਦਿਨ ਗੁਜ਼ਰੇ, ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਬਚਪਨ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਥੱਕਦੇ ਨਹੀਂ ਪਏ? ਮੈਂ ਕਰੀਬ ਤੋਂ ਇੱਕ ਵਹਿਣ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਲੱਗੀ। ਸ਼ਬੀਰ ਦਾ ਵੀ ਬਚਪਨ ਹੈ, ਇਸ ਮੁਰਤਜਿਸ ਦਾ ਵੀ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਫਰਮਾਇਆ, ਨਾਨਾ ਜਾਨ ਮੈਂ ਘੋੜ ਸਵਾਰੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹ, ਆਪਣਾ ਸਤਬਲ ਹੈ, ਜਿਸ ਘੋੜੇ ਤੋਂ ਉਂਗਲੀ ਰੱਖੋ ਤਿਆਰ ਕਰੀ। ਸ਼ਬੀਰ ਟੁਰਦਾ ਟੁਰਦਾ ਇਸ ਮੁਰਤਜਿਸ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ, ਮੈਂ ਇਸ ਨਵੀ ਅਲੀ ਅਲ ਵੇਖਿਆ, ਅਲੀ ਮੁਸਤਫਾ ਵੇਖਿਆ, ਬੱਚਾ ਇਹ ਹੇਲਕ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅੱਜ ਤੱਕ ਇਹਦੇ ਤਜ਼ੀਨ ਕਿਸੇ ਰੱਖੀ ਨਹੀਂ, ਅੱਜ ਤੱਕ ਇਹ ਸਵਾਲ ਚ ਆਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਪਿਆਦੇ ਨੇ। ਅਲੀ ਆਦੇ ਨੇ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬੇਟਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਘੋੜਾ? ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਭਾਵੇਂ ਇਸੇ 'ਤੇ ਵਾਹਣਾ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਨਬੀ ਠੰਡਾ ਸਾਹਿਬ ਹਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਯਾ ਅਲੀ ਜਿਹਦੀ ਅੱਲਾ ਨਹੀਂ ਮੋੜਦਾ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਮੋੜਦੇ? ਰੱਖੋ ਇਹਦੇ ਤਜ਼ੀਨ, ਤਜ਼ੀਨ ਰਖਵਾਈ ਗਈ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਨਾਨਾ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਬਾਬਾ, ਹੁੰਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਨੇ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਗਈ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਨਾਨਾ ਖਲੋਤਾ, ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਚੜ੍ਹਾਵਾਂ, ਠੰਡਾ ਸਾਹਿਬ ਹਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਨਾਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਚੜ੍ਹਾਏ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਤੋੜ ਦਾ ਸੰਗ ਕੀ ਹੋਊਗਾ। ਮੈਨ ਕਸਮ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੀ, ਦੋਵੇਂ ਨਾਨਾ ਤੇ ਬਾਬਾ ਪਿੱਛੇ ਹਟੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਅੱਲਾ ਮੁਰਤਜਿਸ ਹੁਸੈਨ ਦੁਨੀਆਂ ਵੇਖਣ ਵਾਲੀ, ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਲੋਕ ਵੇਖਣ ਵਾਲੇ, ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਖਲੋ, ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਸੰਗਤੀ ਨੇ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਚੜ੍ਹਾ, ਇਸ ਗੋਡੀ ਲਾਈ, ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਹੋਵਾਂ, ਬਸ ਇਸ ਪਾਸਾ ਲਾਇਆ। ਸ਼ਬੀਰ ਬਚਪਨ ਦੀ ਕੰਢ ਤੇ ਬੈਠਾ, ਮਦੀਨੇ ਸ਼ੋਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੌਜਜ਼ਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਮਾਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਇੱਕ ਜਾਨਵਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਪਾਸੇ ਲਾ ਕੇ ਚੜ੍ਹਾਉਂਦਾ। ਇਹ ਖਬਰ ਪਹੁੰਚੀ ਨਬੀ ਦੇ ਵਿਹੜੇ, ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਜਾਨਵਰ ਵੀ ਪਿਆਰੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪੁੱਤਰ ਨਾਲ ਵਫਾ ਕਰ। ਪਰ ਮੈਂ ਉਸ ਜਾਨਵਰ ਨੂੰ ਖੋਲ ਕੇ ਲਿਆਓ ਮੇਰੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ, ਨੌਕਰ ਸਤਬਲੀ ਚੋਂ ਲੈ ਆਇਆ, ਨੁਮਾ ਲਿਆ, ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਧੀ ਵਾਗਾ ਚੋਂ ਪਕੜ ਕੇ ਇਸ ਜਾਨਵਰ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵਿਹੜੇ ਲੈ ਆਈ। ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਸੋਹਣਿਆਂ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਗੋਡੀਆਂ ਲਾ ਕੇ ਚੜ੍ਹਾਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੋਈ ਪਿਆਰੀ ਸ਼ਾਇਰ ਨਹੀਂ। ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਵਿਹੜੇ ਗੋਡੀ ਨਾ, ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਡੋਮਾ ਲਿਆ, ਦੋਵੇਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀਆਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਬਚਪਨ ਆਈਏ ਜੀ, ਦੀਵਾਰ ਨਾਲ ਲੱਗ ਕੇ ਪਈਆਂ ਵੇਦੀਆਂ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਇਸ ਬਤੂਲ ਦੇ ਵਿਹੜੇ ਗੋਡੀ ਲਾਈ, ਇੰਨ ਕਰਕੇ ਵੇਖਿਆ ਹੁਸੈਨ ਕਦ ਛੋਟੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲ ਸਕੇ। ਫਿਰ ਇਸ ਪਾਸਾ ਲਾਇਆ, ਮਾਂ ਬਤੂਲ ਪੇ ਵੇਦੀ ਆਈ, ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਕੰਢ ਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮਾਂ ਨੂੰ ਕਿਤਨਾ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ, ਤੇਜ਼ ਤੁਰ ਕੇ ਨਬੀ ਦੀ ਧੀ ਮੇਰਾ ਸੁਣੀ ਬਈ ਹੁਜਰੇ 'ਚ ਗਈ, ਜਦਨ ਬਾਹਰ ਆਈ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਬੇਟੀ ਦੀ ਚਾਦਰ ਤਤਹੀਰ ਦੇ ਦਾਮਨ 'ਚ ਜੋ ਆ। ਫਰਮਾਇਆ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਘੋੜਾ ਖਾ,
مظلومِ کربلا دی سواری نو نبی دی دھی اپنی چادری جو کھوائے خواہ بیٹھے دے گل بھائی پائی یہ متھے تے سفید نشان ہے ایک مصطفیٰ دی بیٹی روسا دیتا تے فرمیندے نے گھوڑا پتہ ہی ہے وہ چادر جنوں نبیاں ہاتھ نہیں لائے جبریل دی جرت نہیں بغیر اجازت میری چادر نو ہاتھ لائے نبیاں دی جرت نہیں میں محمد دی دھی ہو کے جو کھوائے نے اج اجرت منگا دے سے حیوان حیران ہو کے دے نبی زادی میں حیوان کے دے سکنا فرمایا محمد پیو عادل دی دھیاں اتنا منگسا جتنا تیرے واسا ہوئے حکم فرمایا دے بدلے اتنا میری گل یاد رکھی جتھے میرا کلہ رہ گیا اتھے میرے نو کلیا نہ چھوڑی میں اوپا چکیاں پی پی پالے مرحبا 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 اتنا رونا توڑا کافی ہے اس ٹائم تک توڑا بیٹھ جانا کافی ہے فرمایا جتھے میرا کلا رہ گیا میرے نو کلیا نہ چھوڑی اس دی واگاں پکڑیا کرو اے او حیوان ہے جس نو محمد دی دھی گل بائی پائی اپنی بیٹیاں نو دسو سیدزادی اس دی واگاں پکڑو اپنی اولاد نو اس دی عزت سکھاؤ کسی ملان دے فتوے تے عمل نہ کرنا او میں صدقے ہو پاواں یہ گلاں میں تاں کیتیاں نے جس لے مالک دا ذوالجلال تھوڑے سامنے آ گیا نا تھوڑے سلام دا انداز پھر وکھرا ہوئے گا تھوڑے ذہن وچ ہوئے گا اے او اے جس سڑے حسین نال ادن وفا کیتی جدن اکبر دے باب دا آخری حملہ شبیر اس دی کنڈ تے بیٹھ کے کیتا ہائے میں وجی چن چن کے بندے مارے ہائے سمندو آنے دا جملہ جی بھائی لیاقت سمندو آنے اللہ صحت نال زندگی دراز ہے انہوں کو میں سطر سنی ہے کہ چڑ چڑ کے مظلوم میں کربلا آخری ویلے 71 لاشاں دے وچ بیٹھے تے جدر نہ کہ تیرا رہ کوئی نہیں گیا فرمایا فوجا سنبھال میں علی دا پتر تو کی سمجھے میں غریب ہو گیا میریاں رگاں چ شیر خدا پیو دا خون ہے اے پھر آخری ویلے شبیر حملہ کیتا ہے واجی جی میں زخمی شیر چپٹدا ہے چن چن کے بندے مارے نے مظلوم کربلا دی نگاہ پئی ہے صحابہ بن سعد بے غیرت ماتمیوں اے او لئی نے جی شہزادہ علی قاسم زین دلایا قاسم دے قاتل ہوئے کہ شبیر دے چہرے تے جلال آیا عائشہ چھوڑ کے مظلوم دے سر تے گئے ایدے ہتھوں تلوار ڈگ پئی او سکے جی میں تو سنیان کے میرے اللہ ہے تو میں چھڑنا کوئی صرف ایک گل دا جواب دے تے مار لے تیرا وڈا نقصان کیتا ہے حکیم بن طفیل ملعون جس عباس لائے او کھلوتے او دے تو نہیں گیا تیرا سونا پتر علی اکبر نو مارن والا حسین بن نمیر او کھلوتے ہیں او دے تو نہیں گیا میں تے 13 سالاں دے لڑکے نو مارے میں تے تیرا وڈا نقصان میں تے ایک بچے نو مارے میں نے کیوں مارنا انہوں نے چھوڑ کے شیعہ بندہ ہے میں اوہدی ہائے سنا جیسے لو سا کہنا میں ایک 13 سالہ دے بچے نو مارے ہیں شبیر دے چہرے تے جلال آیا اپنا چھون ہوتا ہے فرمائے دینا ام ملاؤں جدن دا میرا قاسم مارے میں خیمے نہیں جا سکے او میں خیمے جانا میری دھی دیوال کھلنے او بدبختا میری دھی دیوال کھلانا لیا شریفہ نو پترم تو بہت دیا پیارے مرحبا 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 ہوں میرا دل میں ہی کمینڈ کرا اتھے جنگ پہنچی ہے تو حسین دی کنڈ پہ دو ہاتھ آئے میں فرمائیں دینے جنگ مقام ہے تیرا سجدہ ویکھا اے شجاعت تے بہادری دے جوہر ویکھائے نہیں بابے علی دے میں تیری صابرہ ماں ہاں میرے تے مدینے والے ظلم کیتا ہے میں بدعا نہیں کیتا میں اپنا صبر ویکھنا ہی ہے اتھوئی تلوار نے آمی خواہ کر دیں ٹورو گھوڑا میری مک اللہ اکبر اتھوں پھر شبیر گھوڑے دی آواز ولائی تیز پیا بھجدا ہے گھوڑا جو امانت بتول دی جھن ہائے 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 دمالیا میرا بارواں امام زیارت نائی اچ فرمیندا ہے میرا سلام ہوے میرے اس دا دیتے جڑا بھجدے گھوڑے تو منہ دے باہر مٹی تے جمے حیوان بھی اے تسا بھی اے زخمی اے نہ نسے نہ بھجے ستارویں قدم تے جا کے محسوس ہوئے میری کنڈ خالی ہے اسی اس واسطے دا سلام کرنے آ احترام کرنے آ حیوان بھی آئی تسا بھی آئی نہ نسے نہ بھجے اتھے آئے جتھے تلواراں تے تلواراں پیاں لگدیاں نیزیاں تے نیزے مارو مارو دیاں سداواں کسے نوں منہ نال ہٹائے کسے نوں سمن نال ہٹائے جے
بدن ملاؤں نسے میں گوڑی مٹی دے سٹی اپنا مو شبیر دے کرنا لا کہ دے او زہرہ دا اکو رہ گیا بچڑا پچھڑ آیا میری غلطی دولت ہے یا اپنی مردی نال شبیرہ دے نے تیری غلطی کوئی نینا نے نال میں اتھوں دے لہن نوادہ کی تو ہے اپنی بے زبانی جی بول کہ دے بادشاہ میں تیری او امیری دے دور ویکھنے بغیر جبریل دے پران دے تے نیندر نہیں آن دے کتھے متھا رکھے سمپے ٹھڈا صاحب ہر کیا دے نے گھوڑا راز دیاں گلہ نے دخل نہ دے تو کے جانے او جگہ جڑی جبریل دے پران تو زیادہ قیمتی ہے حیران ہو کیا دے کیویں قیمتی ہے ٹھڈا صاحب ہر کیا دے نے او جگہ جتھے راتی اما زہرہ والا نال بہاریاں دے آدھی آئی میں اوکھا پالے آئے میرا نفیس دے نازک بچڑے مطا کوئی سنگریزہ ہوئے کوشش کرنا بھائی میرا دیکھا میں پھر لاؤں میں صدقے ہو پاؤں جیرے بندے کربلا دے زوار میری تائید کر سو جیرے نہیں گے جھولیاں پھلا کے حسین دی اممہ تو زواری منگنا موت تو پہلے پہلے میری دعا ہے میرا مالک تیرے حسین دے ماتمی ایک واری کربلا دے زوار بڑھو اگے سن کے روندے نے او جگہ وے کے آون جتھے پیو مریندا رہے تے 4 سالاں دی دھی منت کردی رہی اج دا صدقہ انہاں لمحیاں دا صدقہ جتنے ہاتھ ماتمیاں دے بلند نے سارے نو او جگہ وکھا میں ویکھایا جتھے مظلوم دی ذریعے میرے ذہن دے مطابق اس پاسے ٹر جس پاسے فرات ہے میرے چھویں امام دا باغ جتھے غازی دا علم اج وی نسبے جتھے ابل فضل العباس مشک پانی دی بھری آئی اس سے بابا جی فرات دے کنارے تے مسجد امام زمانہ بے شک ہے جی جی نہر الکما تے اتھے 2 رکعت نماز ہر زوار ہدیہ قائم دی پڑھدا ہے میں وی اتھے نماز پڑھی ہے میں اپنے سلار کول پچھے کیڑی جگہ ہے امام زمانہ نال منسوب مسجد ہے ایتھے وجہ کی ہے ایتھے کیوں مسجد ہے او سکھیا بابا تو پہلی واری آئے اے جدن واقع کربلا دے بعد میرا بارواں زواری تے آؤں گائی ایتھے بہ کے امام زمانہ رت رو دے ایتھے بوسے دین دے آن تے رت رو دے آن اس دور دے شیعاں قائم تو پوچھے مولا ظاہرن نشانی کوئی نہیں ایتھے کیوں زیادہ رت رو دے ہو انہاں فرمایا اے او جگہ جتھے میرا دادا بھج دے گھوڑے تو سجے رخسار دے باہر رت ہے ماتمی کسرت نال بیٹھیو تھوڑا ہاتھ سینے تے آوے شیشیاں پوچھیاں ہیں مولا تے وقت اتھوں لے کے 1 کلومیٹر تقریباً سفر بند ہے اتھوں تک حسین کی میں گئے نے فرمائے دن کوئی نہیں لے گیا شمر بے غیرت والا چو پکڑ کے میرے دادے نو اس سے واسطے میرا درونا جا جا دیا دائی عباس کوئی آب مرحبا بیٹھے را سو مطمئنوں کے سن سو بھائی دی محنت سال دی میرا دل ماحول سونا بڑے اتھے آئے ایو گھوڑا نالے ادھے آئی کواری میری کنڈ دے بو میں تین مدینے پہنچا ہوں کیوں لے وینے ادھے تیری اممہ دا مکروز ہوں ساکھا تنہا نہ چھوڑی میرا دلے میں تیری کنڈ دے بہا میں جنت البقیہ کھان لے زہرہ میں چادری جو کھان دی اجرت ادا کی تیے پتر سنبھال فرمے دن تو تے لے ویسے اممہ پوچھ آپ ہیں میری زینب کتے چھوڑا ہے فرمے دن اتھے نہیں جانا تے اے نجف ٹر نجف نہیں تے میں تے نانے دی قبر تے پہنچاوا جتنے کڑیل جوان ماتمی بیٹھے ہو رو رو کے پیا دن رہ میرا کوئی نہیں گیا آخر تے کوئی منت لانے تے مہربانی کر نہ ماں کول پہنچا نہ نانے کول نہ باب کول او سکدے تے میں اتھے پہنچا جتھے میرا اکبر ستا پہ ہے اکبر دے باجو میری نبدی نہیں میرا نانے دیا شکلا لا بچڑا میں صدقے ہواں چاڑا میری کنڈ تے سیدہ تے نہیں ہن تک مرتجز اس دا نام زل جناب پہلی واری اس نو اکبر دے بابے آکے جلے آخری سجدہ پہ کر دے آن چوپا ستی رن تے بارے شون دیا ایک گھوڑا بھج بھج کے اپنا پاس آگے کر دائی لو مالے آجے در سجا پاس آگے گھوڑا دا تیرہ نال پورو گے وقت خبا چکر شروع کی تا جدن دعا پاسے تیرہ تے نیزے اندے پر لگے نو سلے سید سر چاکے دے او زل جناب او پران
چلیا پر لگے نہیں جا میں تیرے تے راضیاں وفا دی انتہا کیتی ہے صدیقہ الکبرا دا پتر تے نال وعدہ پیا کردا قیامت تائیں شہادت میری پڑی سی شبی تیری ہڑ سی اولاد میری ہو سی عزت تیری ہو سی دھیاں میری ہو سن وال کھلے ہوئے ہو سن میرے نسل دیاں سیدادیاں تیرے گل بائی پا کے پوچھ دیاں رہ سن کتھے لا آئے میں صدقے سونا ماحول بن گیا بھائی بن گیا ماحول میرے گھوڑا میں راضی ٹر جا دے نہیں ٹرنا تین تیری ماں آخیا میرے کلیا نہ چھوڑی اٹھویں بار اس گھوڑے گوڈی پھر لائی اپنا منہ شبیر دے کان لا کے دے لے زہرا دا پتر ہن اللہ دے حوالے ہن میں نہ سیدہ دے اگے میں ٹور دائی تے نہ ایویں نہ ہن کیوں ہے نیا دے مجبوری بن گئی ہے سیدہ دے میرے قتل تو وڈی اڑے ناراض نو وی تیرے قتل تو وڈی مجبوری ہے سیدہ دے کیڑی ادے میں تیری ماں دی چادر جو کھاندا رہیا میں بھلدا نہیں میری انج لگدا ہے 9 لکھاں چ تیری 4 سالاں دی دھی ہے او را پوچھدی ہے بدمعاش تماچے پہ مار دینے آدھیے اور مار لے میرے چھڑاوے نالا کوئی نہیں ہے میں صدقیوں ہاں جڑی میں رویت پڑیے دھیتے پیونوں ملاوے نالا ایو زلجد آئے ادو دھی آگئی ہے ادو شمر آگئے ہے میں قرآن دی قسمیں دھی پہیے دی آئی جدن بے غیرت نے کھبا ہاتھ حسین دیوانا پایا ہے سجے ہاتھ نال پہلی ضرب ماری ہے دھیدے سامنے بابے نو ضرب لگی یہ باویں 4 سالاں دی آئی ہے نکے نکے ہاتھ شمر دے خنجر تیرا کیا دیے ہاتھ کاٹ میرے پیو دیا زلفا چو باشندہ قوم جفا جے ماتم کرو تے میرا دل میں معصومہ دا ایک وین پڑا یار چھوٹی بچی ہوئے پیوں پیا مریند ہوئے بس نہ لگدا ہوئے بچی کدی سجے بھج دیے کدی کھبے میں منبر دی قسم ہے حسین دی دی اٹھے آئیے جتے بن پاس والی لاش ہے کون کھلو کے پیا دیے پیا سایاں کاٹ کاٹ قتل کرے نہیں میرے پیو کو شمر کمینا ہر ضرب تے تیرا جے توڑا اے ماحول بن گیا سر دا فرسا تے میرا دل ہے میں حسین دی دید وین پڑا ادو پہ غیرت ہاتھ چ حسین دا کٹیا سارے پیچھے پیچھے حسین دی دھی کھلوتی ہے آدھی ہے میں دے میں بابا تیری تیا پہنچا جڑا حسین دی دھی وین کی تے انہوں پڑا جی رو رو کے پیا دیے آنکھ کھول بابا او کچھ بول بابا فوجا چکر دی میں بڑی اوکھی آئی ہاں فوجا چکر دی میں بڑی اوکھی آئی ہاں سیدہ دے کیویں آئی ہاں دیے بابا میرے کان وی زخمی او میری کان وی زخمی شمرے دی جھلکا میں چھل چھل کے آئی مات میں خوش رت رو پیا بین بو یاد آئی زنجیر لے گئے تے مل گئی رہائی رت رو پیا بین بو یاد آئی زنجیر لے گئے تے مل گئی رہائی رت رو پیا بین بو یاد آئی زنجیر لے گئے تے مل گئی رہائی